الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله مولانا العلي العظيم یہ سورہ لہب ہے جو مکہ معظمہ میں نازل ہوئی اور 5 آیتوں پر مشتمل ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں ایک انتہائی ضدی اور معاند دشمن اسلام ابو لہب اور اس کی فتنہ کرنے والی انتہائی نامعقول بیوی کے برے انجام کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اور اس تذکرے سے بہت سی عبرت کی باتیں نکل کر سامنے آتی ہیں۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو حکم دیا کہ آپ سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو دین کی دعوت پیش کریں اور آخرت کے عذاب سے ڈرائیں۔ چنانچہ آیت نازل ہوئی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ اور آپ ڈر سنائیے اپنے قریبی رشتہ داروں کو۔
قبیلے والوں کو، چنانچہ آپ نے اس کا یہ طریقہ اختیار فرمایا کہ آپ صفا پہاڑی پر تشریف لے گئے اور وہاں جا کر آپ نے نام بنام قبیلے والوں کو بلانا شروع کیا، اور اس زمانے میں کسی اہم بات کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے یہی صورت اپنائی جاتی تھی۔ چنانچہ آپ کی بات سن کر لوگ نیچے اکٹھے ہو گئے، جب سب جمع ہو گئے تو آپ نے ان سے پوچھا کہ میں اوپر ہوں اور تم لوگ نیچے ہو، اگر میں تمہیں یہ خبر دوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک دشمن ہے اور وہ تم پر حملہ کرنے کے لیے پر تول رہا ہے، صبح شام میں تم پر حملہ کر دے گا، تو بالفرض اگر میں یہ خبر دوں تو بتاؤ تم میری بات پر یقین کرو گے یا نہیں کرو گے؟ تو سب لوگوں نے بیک آواز یہ جواب دیا کہ ہم نے آپ سے کبھی بھی جھوٹی بات کا تجربہ نہیں کیا، آپ نے تو جب بھی بولا ہے سچ ہی بولا ہے، اس لیے گویا ہم آپ کی بات پہ ضرور یقین کر لیں گے اگر آپ ایسی خبر دیں۔ جب سب نے آپ کی صداقت کا اقرار کر لیا تو اب آپ نے اپنا مدعا پیش فرمایا کہ میں تمہیں اللہ کے عذاب سے ڈراتا ہوں، ایمان لے آؤ کامیاب ہو جاؤ گے، ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے، تو اس مجمع کے اندر آپ کا سگا چچا ابو لہب، جس کا اصل نام عبد العزہ تھا، اس نے بڑی جھنجھلاہٹ کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو جھٹک کر یہ کہا، علی ہذا جماعتنا، کیا اسی مقصد سے تم نے ہمیں یہاں جمع کیا تھا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں، بقیہ کو سب کو چھوڑ دیں؟ تو بڑا ہی ناگواری کا اس نے مظاہرہ کیا، جس کا نام ہے ابو لہب، لقب ہے ابو لہب کنیت، وہ کہتے ہیں کہ کنیت تو اس لیے رکھی گئی تھی کہ یہ بڑا گورا چٹا تھا، لہب کے معنی چمکدار شعلے کے آتے ہیں، تو اس کا نام ہی ابو لہب رکھ دیا خوبصورتی کی وجہ سے۔ لیکن قرآن پاک نے بھی اسی لقب کو یہاں پر ذکر فرمایا، اس سے دوسری بات کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہے کہ لہب کے معنی دہکتی ہوئی آگ کے بھی آتے ہیں، تو یہ ابو لہب دراصل جہنمی ہے، تو یہ نام ہی اس کے لیے جہنمی ہونے کا اشارہ کر رہا ہے۔ تو اس نے تمام مروت اور اخلاق کی حدوں کو پار کر دیا،
بعض روایتوں میں تو یہاں تک ہے کہ اس موقع پر اس نے ہاتھ میں پتھر اٹھا لیے حضور کو مارنے کے لیے. تو یہ انتہائی آخری درجے کی کمینگی کی بات تھی کہ بجائے ایک حق بات کو سمجھنے کے، سوچنے کے، غور کرنے کے، اس نے برملا اس کو جو ہے نظر انداز کر دیا اور تحقیر آمیز رویہ اختیار کیا ہے. اور بعض حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ اپنی مجلسوں میں کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمہیں امیدیں دلاتے ہیں، مرنے کے بعد یہ ملے گا، مرنے کے بعد وہ ملے گا، اور پھر لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھ دیکھتا تھا سامنے کر کے، جیسے نجومی اور رمل اور جفر والے لوگ دیکھتے ہیں، اور لوگوں سے کہتا تھا ہاتھ میں تو مجھے کچھ نظر آ نہیں رہا. گویا مقصود یہ تھا کہ حضور غلط کہہ رہے ہیں. تو یہ اس کی حرکتیں تھیں، اور اس کے پاس مال و دولت بھی خوب تھا، اور اس کی اولادیں بھی تھیں. حد تو یہ ہے کہ اس کے دو بیٹوں سے، عتبہ اور عتیبہ سے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی دو صاحبزادیوں کا رشتہ پکا ہو چکا تھا. اور شادی طے تھی، لیکن جب آپ نے اسلام کی دعوت پیش فرمائی تو اس ملعون نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ یہ رشتہ تمہیں ختم کرنا پڑے گا، ورنہ میرا تم سے کوئی تعلق نہیں. تو روایت میں ہے کہ عتبہ تو خاموش رہا، ختم تو اس نے بھی کر دیا تھا لیکن وہ خاموش رہا، مگر عتیبہ جو تھا وہ پیغمبر علیہ السلام کے پاس جا کر اس نے بڑی بدتمیزی کی، رشتہ بھی توڑا اور بدتمیزی بھی کی. تو نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو شدید صدمہ ہوا اس کی اس حرکت پر، اور آپ نے اس پر بدعا فرمائی کہ الہ العالمین اس پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط فرما دے. چنانچہ یہ بد دعا اس طرح پوری ہوئی کہ یہ لوگ تجارتی سفر پر جایا کرتے تھے، تو عتیبہ بھی تھا قافلے میں. ایک جگہ پر رات میں پڑاؤ کیا گیا تو وہاں کے لوگوں نے بتایا کہ یہ شیروں کا علاقہ ہے، احتیاط سے رہو. تو اسے یاد آیا کہ حضور نے میرے لیے بد دعا کر رکھی ہے، تو لوگوں نے اس کا بستر اور پڑاؤ سارے قافلے میں درمیان میں رکھا تاکہ اگر شیر آ بھی جائے تو اس تک نہ پہنچ سکے. لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ رات میں شیر آیا اور وہ لوگوں کو سونگتا رہا، اور کسی کو کچھ نہیں کہا، اس عتیبہ کے پاس جا کر اس کو پھاڑ کھایا اور یہ جہنم رسید ہو گیا ہے. تو ابو لہب کو اپنے مال پر بھی بڑا غرور تھا اور اپنی اولادوں پر بھی بڑا غرور تھا،
لیکن اس کا کیا انجام ہوا؟ دنیا ہی میں وہ دنیا میں لوگوں نے دیکھ لیا کہ غزوہ بدر کے بعد ایک ہی ہفتہ گزرا ہوگا کہ اسے کوئی زہریلا دانہ نکلا۔ بعد لوگ لکھتے ہیں کہ طاعون کی گلٹی نکلی، نہایت تکلیف دے، اور گھر والوں نے اس خطرے سے کہ کہیں اوروں کو یہ مرض نہ لگ جائے اسے بالکل الگ تھلگ کر دیا، کوئی اس سے ملتا جلتا نہیں۔ اسی حالت میں یہ مر گیا ایڑیاں رگڑ رگڑ کر، تو کوئی اس کی لاش بھی اٹھانے کو تیار نہیں تھا۔ 3 دن ہو گئے، جب سڑنے لگ گئی تو غلاموں کو بلا کر کے کسی طرح اٹھوا کر کے اور گڑا کھود کر کے پتھروں سے اسے ڈھک دیا گیا۔ تو جو بڑا بنا پھرتا تھا اور ہاتھوں کو جھٹکتا تھا اور شرارتیں کیا کرتا تھا، زہریلے تبصرے کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھی اس کو انتہائی ذلت کی موت سے دوچار کیا ہے۔ اس کے ہاتھ بھی برباد ہو گئے اور یہ خود بھی برباد ہو گیا۔ نہ مال اسے اس عذاب سے روک سکا، نہ اولاد، اولاد تو خود ہی الگ ہو گئی۔ یہ تو اس ابولہب کا انجام ہے۔ پھر فرمایا کہ اس کی جو بیوی ہے، اس کو ام جمیلہ کہا جاتا تھا، اور یہ بہن ہے حضرت ابو سفیان کی، جو اس وقت اسلام نہیں لائے تھے، بعد میں اسلام لائے۔ یہ انتہائی خبیثہ اور ملعونہ تھی۔ بعض روایتوں میں ہے کہ یہ پیغمبر علیہ السلام کے راستے میں کانٹے بچھایا کرتی تھی، جنگل سے گٹھر لا کر کے راستے میں ڈالتی تھی کانٹوں کے، جبکہ بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ یہ چغل خور تھی، فتنہ پرور تھی، اور اپنے ضدی شوہر کا برائی میں ساتھ دینے والی تھی، اس کی فتنہ انگیزیوں کے اندر معاون بننے والی تھی۔ اس اعتبار سے اسے کہا گیا کہ یہ بوجھ کو اٹھانے والی ہے، حمالۃ الحطب ہے۔ بعض حضرات نے لکھا ہے کہ یہ بوجھ اٹھا کر کے لا رہی تھی حقیقی، اور جیسا کہ بوجھ اٹھانے والیاں عورتوں کا طریقہ رہتا ہے کہ پیچھے کمر پر لاد کر اس کی رسی پیشانی پہ باندھ دیتی ہیں تاکہ سہولت سے بوجھ اٹھایا جا سکے۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا گاؤں دیہات میں جو عورتیں ایندھن وغیرہ لاتی ہیں، وہ اس طرح بوجھ بنا کر کے اور اس کا رسی پیشانی پہ لگا دیتی ہیں۔ تو یہ ملعونہ ایسے ہی بوجھ لا رہی تھی، وہ رسی کھسک کر کے اس کے گردن میں پھنس گئی اور دم گھٹ گیا، اسی میں موت آ گئی۔ تو یہ انجام ہوا اس ملعونہ کا، جو اپنے بدترین شوہر کے ساتھ معاون بنی ہوئی تھی۔ دونوں کا تذکرہ ہے۔ اس سے ایک اہم بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں محض قرابت اور نسب کام آنے والا نہیں ہے۔
کہ بھائی اتنا قریبی آدمی ہے، چچا ہے، سگا چچا ہے، اور یہ محض نسبی قربت کی بنیاد پر نجات پا جائے، ایسا ہرگز نہیں. نجات تو اسی کو ملے گی جو کلمہ پڑھ لے، جو اچھے اعمال کرے، جو شریعت کے مطابق چلے. نجات تو اسی کو ملے گی بھلے سے وہ قریب ہو یا قریب نہ ہو، بھلے سے وہ رشتہ دار ہو یا اجنبی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ایمان و عمل کی قدر ہے. اسی لیے سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمام اعزہ اور قریبی لوگوں کو نام بنام مخاطب کر کے ارشاد فرماتے تھے کہ انقذوا انفسکم من النار فإنی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا. تم خود اپنے کو جہنم سے بچانے کا انتظام کرو ایمان لا کر، اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو میں اللہ کے دربار میں تمہیں کچھ فائدہ نہیں پہنچا پاؤں گا. حدیث میں ہے کہ فعم و خصہ، پہلے آپ نے عمومی خطاب فرمایا قبائل کو، پھر آپ نے خصوصی خطاب فرمایا، حتیٰ کہ اپنی چہیتی صاحبزادی حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاها ان سے خطاب کر کے فرمایا کہ بیٹیا یہ مت سمجھنا کہ ہمارے ابا جان پیغمبر ہیں تو ہم نجات پا جائیں گے. انقذی نفسکی من النار، تم خود فکر کرو جہنم سے کیسے بچنا ہے. تو اس صورت سے ہمیں پیغام ملا کہ نسب کام جب ہی آئے گا جب کہ ایمان اور اعمال ساتھ ہوں. ایمان اور اعمال ساتھ نہیں ہیں تو نسب کچھ نہیں کرنے والا ہے. حدیث میں فرمایا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے کہ من ابطأ به عمله لم يسرع به نسبه، جس کا عمل اسے پھسڈی بنا دے اس کا نسب اسے آگے نہیں لے جا سکتا ہے. اسی طرح اس سورت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ کوئی اپنے مال و دولت پر یا اپنے بچوں پر، نرینہ اولاد پر بھروسہ نہ کرے، اللہ کے دربار میں یہ چیزیں آدمی کو عذاب سے نہیں بچا پائیں گی. اپنے اعمال کو، اپنی زندگی کو، کردار کو درست کرے. تیسری بات یہ پتہ چلی کہ چغل خور کا برا انجام ہے. جو کسی ظالم کا معاون بنے، چاہے وہ عملی طور پر معاون ہو یا زبانی طور پر معاون ہو، قابل مذمت ہے، قابل صد مذمت ہے. جیسا کہ یہ ابو لہب کی بیوی جو اپنے ظالم شوہر کی معاون بنی ہوئی تھی، اس کے ہاں میں ہاں ملانے والی، اس کے کام میں اور اس کی باتوں میں ساتھ دینے والی، لوگوں کے اندر چغلیاں پھیلانے والی، برائیاں پھیلانے والی، اس کا بھی برا اور بدترین انجام ہوا ہے. فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ خود بھی ٹوٹ گیا. بڑا جھٹک رہا تھا، بڑا اپنے کو کر و فر کا اظہار کر رہا تھا، ساری چیزیں دھری کی دھری رہ گئیں، بیڑا غرق ہو گیا اس کا. ما اغنى عنه ماله وما كسب، اس کو کچھ بھی کام نہ آیا اس کا مال
اور جو کچھ اس نے کمایا تھا کوئی چیز بھی اس کے کام نہیں آئی، شرافت ہو، عزت ہو، وجاہت ہو، ٹینگے ہانکنا ہو، کچھ بھی کام نہیں آیا، سب دھرا کا دھرا رہ گیا۔ سيصلى نارا ذات لهب، عن قریب وہ پڑے گا ایک ایسی آگ میں جو لپٹے مارتی ہوئی ہے، بڑی خطرناک آگ ہے، اسی میں اسے ڈالا جائے گا، بس مرنے کی دیر ہے۔ وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اور اس کی بیوی بھی جائے گی اس کے ساتھ جو ایندھن سر پر اٹھانے والی ہے۔ فی جیدھا حبل من مسد، اس کی گردن میں رسی ہے مونج کی، اچھی طرح بٹی ہوئی رسی ہے، اس سے دنیاوی رسی بھی مراد ہو سکتی ہے، اور زیادہ تر مفسرین نے جہنم کے اندر جو اس کے ساتھ عذاب کا معاملہ پیش آئے گا وہ مراد لیا ہے، کہ اس کے گلے میں زنجیریں ڈالی جائیں گی، توق ڈالے جائیں گے، اور انتہائی ذلت ناک عذاب سے وہ دوچار ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی غلطیوں سے محفوظ فرمائے، اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرمائے۔